नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा खास शो क्या कहता है इस्लाम और मैं हूं पिनाज। और लगातार हमारी कोशिश होती है शो के जरिए आपके सामने उन तमाम जो मुद्दे आपके इर्द गिर्द या जो तमाम सवाल आपके जहन में या समाज में उठ रहे होते हैं इस्लाम को लेकर, उसकी प्रीचिंग्स को लेकर, वो सामने रखें और इस्लाम के जानकारों से उससे मुखातिब होकर समझने की कोशिश करें कि कुरान हदीसें इस मुद्दे पर क्या कहती हैं। और साथ ही ऐसे स्कॉलर्स और ऐसे तमाम लोगों से भी हम आपकी मुलाकात करवाते हैं जिन्होंने इस्लाम को करीब से जाना समझा और अपनी एक ओपिनियन बनाई, चाहे वो उसके फेवर में हो या उसके अगेंस्ट में हो, उनको कुछ कमियां नजर आई हो या बहुत कुछ अच्छाइयां नजर आई हो। इसी कड़ी में आज हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं मूलतः पाकिस्तान की सोशल एक्टिविस्ट और फेमिनिस्ट, अगर हम बात करें तो महलीज सरकार हमारे साथ हैं। महलीज सरकारी हमारे साथ इस वक्त जुड़ चुकी हैं कनाडा से। उन्होंने पाकिस्तान को छोड़ दिया, अपने मुल्क को छोड़ दिया और वो इस वक्त वुमेन राइट एक्टिविस्ट के तौर पर कनाडा में बसी हुई हैं। वो इस्लाम को मानती थी लेकिन उन्होंने इस्लाम छोड़ दिया। और क्या कहता है इस्लाम में, आज हम महलीज की ज़ुबानी ही सुनेंगे। आखिर वो वजह क्या थी जिसकी वजह से महलीज ने पाकिस्तान छोड़ा और उसके बाद इस्लाम भी छोड़ा। महलीज जी, थैंक यू सो मच, आपने मुझे मौका दिया यहाँ आकर बात करने का। तो वजह बड़ी सिंपल थी, हम लोगों को पाकिस्तान से छोड़ना पड़ा। मेरी मम्मी जो थी, शी वाज मैरिड टू अ मुस्लिम, तो पहले वो मुसलमान थी नहीं, मगर जब वो उनकी शादी हुई तो शी हैड टू कन्वर्ट। और जब मेरे फादर की डेथ हो गई थी तो शी वांटेड टू कन्वर्ट बैक टू हर रिलीजन, और उन्होंने वो किया। और ऑब्वियसली मैं तो अपनी माँ जो मुझे सिखाती थी, मैं उसी के पीछे थी। मगर क्योंकि उन्होंने कन्वर्ट किया तो उनको फिर डेथ थ्रेट आई थी, तो दैट्स व्हेन शी हैड टू जस्ट लीव द कंट्री विद अस। तो क्या मैं आपको बीच में रोक रही हूँ, तो क्या मतलब आपके पिता से शादी करने के लिए भी कन्वर्ट होना ज़रूरी था? और अगर आपने इस्लाम छोड़ दिया तो क्या ये लोगों को एक्सेप्टेबल नहीं है? मतलब अपनी मर्जी से इस्लाम नहीं छोड़ सकते हैं क्या पाकिस्तान में? नहीं, पाकिस्तान में नहीं। लोग आपसे कहेंगे कि नहीं, आप अपनी मर्जी से सब कुछ कर सकते हैं, ये है वो है, मगर नहीं, अगर आप इस्लाम छोड़ देते हैं तो अपोस्टेसी की सजा जो है वो सजाए मौत होती है। आपको एक्चुअली आप कर सकते हैं, आपको कोर्ट में जाना पड़ता है और कोर्ट में जाकर आपको ये बताना पड़ेगा कि आप इस्लाम क्यों छोड़ रहे हैं। तो अगर आप फिर इस्लाम पे क्वेश्चन उठा देते हैं वहां पर कोर्ट में जाके, तो एक तरह से ब्लास्फेमी हो जाती है, फिर आपको ब्लास्फेमी में पकड़ लेंगे। तो इट्स लाइक अ सर्कल, तो कोई करता नहीं है। काफी सारे लोग छोड़ रहे हैं मगर कोई बताता नहीं है। तो हमारे तो यही वजह थी कि हम वहां से निकल के आ गए। और अगर रहना भी होता हमको वहाँ पे, माई मॉम कन्वर्टेड टू क्रिश्चियनिटी, तो एज अ माइनॉरिटी भी वहाँ रहना कोई आसान नहीं है पाकिस्तान। जी, तो आपको इस्लाम धर्म में क्या कुछ ऐसा महसूस हुआ, उससे डिटैचमेंट क्यों हुई आपकी? क्योंकि जाहिर सी बात है आपके अब्बू जो हैं वो इस्लाम को प्रैक्टिस करते थे, आपकी माँ ने भी एक लंबे अरसे तक इस्लाम रिलीजन को प्रैक्टिस किया, कन्वर्ट हुई वो, तो जाहिर सी बात है उस रिलीजन को आपने करीब से जाना समझा होगा और आप पाकिस्तान में रहने वाली थी। तो ऐसा क्या वजह बनी जिसकी वजह से आपको लगा नहीं, आई डोंट वांट टू बी अ मुस्लिम? Well, देखिए, जब मैंने छोड़ा था मैं बहुत यंग थी उस वक्त। आई वाज नॉट इवन अ टीनेजर जब मैंने कन्वर्ट कर दिया था। आई कन्वर्टेड इनटू क्रिश्चियनिटी अम्मी के साथ। मेरा बाप भी जो था ना, वो कट्टर मुसलमान नहीं थे, मगर हाँ, औरतों के मामले में जो था कि कपड़े ऐसे पहनने हैं, आपने बाहर नहीं निकलना है, लड़कों से बात नहीं करनी है और शक करना हर चीज पे, वो चीजें बड़ी कॉपी था। तो मैं एज स्ट्रिक्ट माहौल में नहीं बड़ी थी जहाँ पर कि आपको 5 वक्त की नमाजें करनी है। मगर हाँ, जहाँ औरतों का वो होता था तो आई ऑलवेज फेल्ट कि मेरे कजन थे, वो जाके वीडियो गेम की शॉप पे वीडियोस दे यूज्ड टू प्ले, और मैं वहाँ पे उन्हीं की एज की थी और मुझे जाने की इजाजत नहीं होती थी। So I just felt very unfair। वो तो बाद में जाकर ऑनेस्टली जब मैंने कुरान को तर्जुमे के साथ पढ़ा है और जब मुझे आगे जाके चीजें पता चली हैं, तो मैंने कहा यार, मैं तो बहुत ही अच्छी डिसीजन बहुत पहले ही ले ली थी। क्योंकि जब जितना आप डिटेल में जाते हैं ना, और स्पेशली औरतों के हिसाब से, तो उसमें मुझे फील होता है कि आई एम वेरी मच डिस्क्रिमिनेटेड, मेरे तो कोई राइट ही नहीं है। महलीज, अगर मैं आपसे समझना चाहूँ, आपने कहा कि आपने कुरान को तर्जुमे के साथ पढ़ा है, तो जाहिर सी बात है आपने उसकी कुछ इंटरप्रिटेशन को समझा होगा और उसी वजह से अपनी एक ओपिनियन बनाई होगी। तो क्या आप मुझे बता सकती हैं कि आखिर वो कौन सी वजह थी जिससे आपको लगा कि इस्लाम में महिलाएं जो हैं उनको बराबरी का दर्जा नहीं है, उनके साथ गलत हो रहा है? इस्लाम छोड़ने की ना बहुत सारी वजहें हो सकती हैं। एक, जब मैं बहुत छोटी थी तो मैंने अपनी मम्मी से ये सवाल पूछा था, क्योंकि मुझे पता नहीं था कि इस्लाम से पहले भी और रिलीजन थी। तो मैंने उनसे ये पूछा था कि अगर क्रिएटर ने, अल्लाह मियां थे, जो भी गॉड ने ये रिलीजन पहले भेजी तो उनका माइंड चेंज हो गया और 14 साल से एक चीज एक जैसी कैसे रह सकी, उसमें कैसे चेंजेस नहीं होते? तो ये मेरे दिमाग में ये सवाल बहुत पहले आ गया था। अगर इस्लाम में औरतों की अगर आप बात की जाए तो सबसे
جو چیز مجھ کو لگتی ہے وہ جو آیت ہے 434, I can't get over it, کہ کس طریقے سے آپ کسی کو مارنے کے لیے کہہ سکتے ہیں, آپ طلاق کے لیے کہہ سکتے ہیں, آپ علیحدگی کے لیے کہہ سکتے ہیں, مگر ہاؤ کین یو ٹریٹ ویمن لائک دس کہ آپ ان پہ ہاتھ اٹھائیں. پھر اگر آپ آگے چل کے دیکھتے ہیں تو اسلام میں جو ہے لونڈیاں رکھنے کی بھی اجازت ہے, اور اس کا یوزلی آرگیومنٹ یہ آتا ہے کہ یہ اس زمانے میں ہوتا تھا, سب یہی کرتے ہیں. تو پھر میرا جواب یہ آتا ہے کہ اگر اس زمانے میں تھا غلط تو بات اس وقت بھی تھی, کوئی اچھی بات تو نہیں نا کسی کے اوپر ظلم کرنا. تو اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو انہوں نے ختم کیوں نہیں کیا اس کو. تو یہ جب میں چیزیں دیکھتی ہوں کہ عورتوں کو کس طریقے سے ٹریٹ کیا گیا ہے, ان کی گواہی آدھی کر دی گئی ہے, ان کو ناپاک کہا ہے جب ان کو مینسز آ رہے ہوتے ہیں. ان کا تو قصور نہیں ہے نا یہ کہ ان کو مینسز آ رہے ہیں تو آپ ان کو جو ہے ناپاک قرار دے دیجیے. پھر حلالہ کا آپ اٹھا لیں, طلاق کی جو ہو گئی ہے 4 شادیاں, عورتوں کو ہر چیز یعنی سہنے کے لیے کہی ہے, ہم آواز نہیں اٹھا سکتے, ہم کو صرف سہنا ہے. ہاں, اور ادھر ادھر تھوڑی بہت چیزیں دے دی ہیں کہ جیسے ماں کے پیر کے نیچے جنت ہے, جسٹ فیو تھنگس, اتنا کچھ زیادہ ہے نہیں, بس عورتوں کے اوپر زبردستی زیادہ ہے. مہریز, کیا واقعی میں حلالہ جیسی چیز ابھی بھی پریکٹس ہوتی ہے اسلام میں؟ کیا پاکستان میں وہ پریکٹس ہوتی ہے؟ کیونکہ ہندوستان کے کئی دھرم گرو یہ کہتے ہیں میرے ہی شو میں آ کر کہ یہ غلط بات ہے, یہ پروپیگنڈا ہے, قرآن حدیثوں میں نہیں لکھا ہے حلالہ جیسا کوئی کانسیپٹ, یہ غلط پریکٹس ہے. نہیں, یہ ہوتی ہے ایکچولی. کل ہی میں اپنی ممی سے بات کر رہی تھی, انہوں نے, ہم کسی کو جانتے ہیں پاکستان میں جنہوں نے 7 شادیاں کی. 7؟ تو انہوں نے 7 شادیاں کی انہوں نے جی. ان میں سے 2 وائف ان کی ڈیتھ ہو گئی, اور ایک سے انہوں نے 2 دفعہ شادی کی. تو ایک سے شادی کی, طلاق دی, پھر انہوں نے بیچ میں ایک اور بندی سے شادی کی. تو obviously ان کو جا کر حلالہ کروانا پڑا تھا to get back married to him again. تو یہ آج بھی ہوتی ہے یہ چیز. this is something you have to do. یہ جو چیزیں لکھی ہوئی ہیں شریعہ کے مطابق, آپ ان کو چینج تھوڑی کر سکتے ہو نا. اور حلالہ کروانا ضروری ہے مطلب, اور پروشوں کے لیے حلالہ جیسا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے مطلب؟ نہیں, ان لوگوں کے لیے نہیں ہے. اور یہ حلالہ کون کرے گا؟ یہ کہنا ہوتا ہے کہ مرد کو, یعنی یہ دیکھنا مرد کو سزا ملتی ہے کہ اس کی عورت جو ہے وہ کسی اور کے پاس جا رہی ہے, تو اس کو ایک طرح سے سزا دینے کے لیے یہ چیز رکھی ہوئی ہے. مجھے یہ سمجھ نہیں آتا کہ جو عورت کر رہی ہے اس کے اوپر جو ہو رہا ہے وہ نہیں دکھ رہا. اور یہ حلالہ کون کنڈکٹ کرتا ہے مطلب؟ کوئی پریچر ہوتا ہے, کوئی گھر کا سدسیہ ہوگا, یا کوئی بھی کر سکتا ہے؟ اب تو حلالہ سینٹرز بھی ہیں, آن لائن آپ سرچ کرتے ہیں تو آپ کو بہت ساری چیزیں مل جاتی ہیں, مگر یوزلی آپ اپنے جو ماسک کے مولوی جو ہوتے ہیں آپ کے نیبرہڈ میں, انہیں کے پاس جاتے ہیں اور انہیں سے ڈسیزن لی جاتی ہے, اینڈ دے آر دی ونز دیٹ ہیلپ یو. بہت سارے ایسے کیسز آئے ہیں جہاں پر حلالہ کے نام پہ بہت مس یوز کیا جاتا ہے عورتوں کو, اینڈ اٹس کائنڈ آف بیکم لائک اے بزنس. چند جگہوں پر تو یہ بزنس کی طرح استعمال کیا جاتا ہے. جی اچھا, یہ بتائیے مہلیز, کیا واقعی میں آپ جسے کہتی ہیں, آپ نے ایک آیت کا حوالہ دیا ہے کہ واقعی میں اسلام میں, کیونکہ کئی لوگ یہ کہتے ہیں کہ اسلام میں تو گناہ بتایا گیا ہے, عورت کے ساتھ بدسلوکی کرنا, اس کے ساتھ غلط طریقے سے پیش آنا, اس کو دکھ دینا, یہ گناہ ہے, یہ شرک ہے. تو کیا ایسا آپ بتایا گیا ہے کہ مطلب یہ غلط ہے؟ تو کہاں لکھا ہے کہ بھئی ماریے پیٹیے؟ صرف یہ لکھا ہے کہ تھوڑا کڑائی سے ڈسپلن کیجئے, اس میں مارنے کا شبد کا کہیں استعمال نہیں ہے. نہیں, اس میں ہے, اس میں جو عربک ورڈ ہے اس کا مطلب مارنا ہی ہوتا ہے. یہ اب جا کر ان لوگوں نے ترجمے جو ہیں تھوڑے بہت چینج کرنے شروع کر دیے ہیں, وہ بھی انگلش میں. اگر آپ عربک کا ورڈ اٹھائیں گے تو اس میں مارنا ہی میننگ اس کی بنتی ہے, اس کی کوئی اور میننگ بنتی نہیں ہے. ورنہ پھر یہ آپ کو یہ کانٹیکٹ نہیں دے رہے ہوتے کہ بھائی آپ نے ایسے مارنا ہے, آپ نے مسواک سے مارنا ہے, آپ نے منہ پہ نہیں مارنا ہے. بات یہ ہے کہ مارنا ہی کیوں ہے. تو دس از ریٹن دیئر 434. اس کے آپ آگے پیچھے ان کو گھماتے رہیں گے آپ کو, مگر جو لکھا ہے وہ آپ کے سامنے لکھا ہے. آپ جا کے تفسیر بھی پڑھ لیں اس کی, تو اس میں یہ ساری چیزیں لکھی نہیں ہے کہ کس طرح سے مارنا ہے, کیسے نہیں مارنا ہے. اور آپ مجھے خود بتائیں, اگر آپ کو غصہ آیا ہو کسی کے اوپر تو کیا آپ جا کر ان کو پیار سے ماریں گے یا آپ ان کو زور سے ماریں گے؟ ایسے تو نہیں سوچتا نا مارتے وقت بندہ. تو اٹس ناٹ اونلی کہ صرف مارنا ہی ہے. ہمارا دماغ آدھا ہے, اس وجہ سے ہماری گواہی آتی ہے. پھر ہم کو وراثت میں جو ہے اس میں بھی حصہ آپ کو پورا نہیں ملتا ہے. اس کے علاوہ جو دوسری عورتیں ہوا کرتی تھیں جو مال غنیمت میں آتی تھیں, ان کو لونڈیاں بنا کے رکھا جاتا تھا. ہم کو ایک ہی بندے کے ساتھ شادی کرنی ہو, اور ہمارے اوپر اگر کوئی بندہ اور عورتیں لانا چاہے تو وہ لا سکتا ہے, 4 بیویاں رکھ سکتا ہے. یہ کسی بھی آپ عورت سے پوچھ لیں, آپ وہ برداشت نہیں کرے گی کہ اس کے اوپر سوتن آئے یا اس کے میاں کی کسی اور کے ساتھ شادی ہو. مگر یہ امتحان مانگا ہے اللہ میاں نے ہم سے کہ ہم برداشت کریں کہ بندہ جو ہے وہ 4 شادیاں کرے. So it's just
بہت ہی مساجنسٹک قسم کی یہ مجھے ریلیجن لگتی ہے، جس میں عورتوں کو تو کوئی حقوق نہیں دیے گئے. پھر اس میں پھر اب چائلڈ میرج بھی آ جاتی ہے کہ یو کین سی کہ 6 سال کی بچی کے ساتھ شادی کی گئی اینڈ 9 سال میں اس کو کنزیومیٹ کیا گیا. لوگوں کو سننے میں بہت برا لگتا ہے کیونکہ آج کل کے زمانے میں ایسی حرکت کو بہت برا مانا جاتا ہے. شاید اس زمانے میں نہیں مانا جاتا ہوگا، مگر آج کل کے زمانے والوں کو اس زمانے کی حرکت کو ڈیفینڈ تو نہیں کرنا چاہیے نا بیٹھ کر. اس پہ ہمیں بلاسفیمی تو نہیں بول دینا چاہیے، ہمارے سر تن سے جدا تو نہیں کر دینے چاہیے نا. کیونکہ ایز اے پرسن آف 21st سینچری مجھ سے کوئی کہتا ہے کہ 6 سال کی بچی کی 52 53 سال کے بندے سے شادی کرا دو تو میرا تو دماغ اس پہ گھوم جائے گا. اور پھر یہ لوگ ڈیفینڈ کر رہے ہوتے ہیں اس چیز کو بیٹھ کر، اور ان سے ڈیفینڈ نہیں ہو رہا ہے. یہ اس وقت کے حالات تھے، یہ اس وقت کی ستیاں تھیں اور اس وقت کی چیزیں تھیں، اور لوگوں کا ایک بلیف ہے اور ان کے لیے وہ سمان جنک ہے، اس کا سمان ہم سبھی کرتے ہیں. لیکن مہلیز کیونکہ آپ اب اس ریلیجن سے جڑی ہوئی نہیں ہے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کی وہ آستھا نہ ہو، آپ کے وہ بلیف سسٹم نہ ہو، لیکن تمام لوگوں کے لیے وہ بلیف سسٹم بہت اسٹرانگ ہے اور بہت سمان جنک ہے، تو اس کا سمان ہم یہاں پر برقرار رکھیں گے. لیکن میں آپ کی نجی رائے جو جاننا چاہتی ہوں، جو آپ کی اپنی انٹرپریٹیشن پر بیسڈ ہے، مہلیز یہ بتائیے کہ کیا، کیونکہ ہم افغانستان میں دیکھ رہے ہیں کہ مہیلا اینکر جو ہیں وہ، اگر میرے کو افغانستان میں نیوز پڑھنی ہے تو مجھے اپنے آپ کو کور کر کے پڑھنا ہوگا، میں آئی برو نہیں بنوا سکتی، پارلر نہیں جا سکتی، تیار نہیں ہو سکتی، تو یہ ایک میل ڈومینیٹنگ سوسائٹی کی مس انٹرپریٹیشن ہے اسلام کی، یا واقعی میں کہیں قرآن حدیثوں میں اس کا ذکر ہے؟ نہیں، جو سجنا سنورنا یہ ساری چیزیں جو ہیں صرف آپ کے ہسبینڈ کے لیے ہیں، 4 دیواری کے پیچھے ہیں. یہاں تک کہ آپ نے ان سے بات بھی ایسے کرنی ہے کہ آپ کسی بندے کو لبھا نہیں دیں، یعنی آرام سے پیار سے بات نہیں کریں، آپ کو سخت لہجے میں بات کرنی ہے ٹو دا پوائنٹ، تاکہ وہ بندہ کہیں وہ نہیں ہو جائے. تو یہ چیزیں تو ہیں ہی. مطلب بندے کو کنٹرول نہیں رکھنا، بندے کو اپنی حیا نہیں رکھنی، بندے کو نظر کا پردہ نہیں رکھنا، ساری ذمہ داری عورت کی ہے. جی، میں وہی تو بات کرتی ہوں. میں کہتی ہوں دیکھیں، ایک سوسائٹی میں ہم باہر نکلتی ہیں تو ہم کو خطرہ ہے مردوں سے، ایون مردوں کو بھی مردوں سے خطرہ ہے. ایسی بات نہیں ہے مردوں کو خطرہ نہیں ہے، ان کے بھی ریپ ہوتے ہیں. ہماری سوسائٹی میں وہ بولتے نہیں ہیں، اور ان کے ریپ کون کر رہا ہوتا ہے؟ وہ بھی مرد ہی کر رہے ہوتے ہیں. تو خطرہ جس چیز سے ہوتا ہے نا، اس چیز کو بند کیا جاتا ہے. جو وکٹم ہے اس کو نہیں بند کر دیتے ہیں. بھائی ہم کو خطرہ ہے مردوں سے، میں تو کہتی ہوں مردوں کو اندر بٹھائیے، ان کی آنکھوں میں پٹیاں باندھ دیں، کیونکہ ان سے کنٹرول نہیں ہو رہا ہوتا ہے. So this is something that صرف یہ پاکستان تک محدود نہیں رہی ہے. مجھے لوگ بولتے رہتے ہیں، میں کینیڈا میں رہتی ہوں، کہ آپ شرم کریں، آپ یہ کیسے گھوم رہی ہیں، آپ یوں کر رہی ہیں، آپ یوں کر رہی ہیں. تو یہ چیز اپنا اپینین دوسروں پہ تھوپنا آئی تھنک اٹس اننیسیسری. شریعہ لا چلتا ہے، آپ کو پتا ہے طالبان کا بھی سسٹم آ گیا ہے افغانستان میں، ایران میں آپ دیکھیں وہاں شریعہ لا. پاکستان میں آپ کو تھوڑا سا امپروومنٹ میں کہہ سکتی ہوں، تھوڑا سا آپ نے دیکھی ہے، کیونکہ پی ٹی وی کے دنوں میں وہ دوپٹہ لے کے بیٹھتی تھیں، اور اب آپ دیکھتے ہیں تو دے ہیو پروگریسڈ ا لاٹ، اسپیشلی جو ہمارا میڈیا ہے اس میں تو کافی آگے ایڈوانس ہو گئے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم پاکستان میں فل ٹائم شریعہ لا نہیں ہے. جس دن فل ٹائم شریعہ لا لگ گیا تو اس دن آپ بھی ٹی وی پہ حجاب ہی دیکھیں گے. اور اس پہ بات کروں تو ایکچولی ہمارے کینیڈا میں جب ابھی مسلمانوں کو دکھایا گیا تھا، ایک فیملی کو ہمارے پودوں گئے تھے ملنے، 5 مہیلاؤں کو دکھایا گیا، 5 کی 5 حجاب پہنی ہوئی تھی. حالانکہ حجاب یہاں کینیڈا میں صرف مائنورٹی میں پہنتی ہیں، مگر وہ دکھانے کے لیے کہ نہیں مسلمان عورتیں صرف حجاب پہنتی ہیں، اور پروپیگینڈا کرنے کے لیے جب بھی وہ دکھائیں گے تو وہ عورتوں کو حجاب نہیں دکھاتے ہیں. They never show women like me یا جو بھی اور بھی مسلمان یہاں پر عورتیں رہتی ہیں، they live just as the Canadian people do، مگر ان کو نہیں موقع دیا جاتا. جی، تو اس طرح کا ڈسکریمنیشن آپ کو نظر آتا ہے. باقی کوئی اور وجہ بھی جب آپ نے قرآن کو پڑھا سمجھا تو آپ کو کیا کچھ ایسی اور بھی چیزیں لگیں جس کی وجہ سے آپ کو لگا کہ بھائی نہیں، کہیں نہ کہیں کچھ چیزیں ہیں جو 21ویں صدی میں اب مفید نہیں بیٹھتی ہیں؟ ہو سکتا ہے اس وقت کے لیے، اس وقت کے حالات کے لیے، وہاں کی سمجھ کے لیے، وہاں کی سائنس ٹیکنالوجی جو بھی آس پاس کا انوائرمنٹ تھا اس حساب سے اس وقت صحیح تھی، آج ٹھیک نہیں ہے. جی، میں ہر کسی کو نا ایک مثال دیتی ہوں کہ آج کے زمانے میں 2022 میں ہم نوکیا کا 2007 والا فون کیوں نہیں استعمال کرتے، کیونکہ وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہو گیا ہے. آج کی ٹیکنالوجی ڈفرینٹ ہے. جو باتیں آپ کی ان بکس میں لکھی ہوئی ہیں، فار ایگزامپل اگر آپ سائنس ہی اٹھا لیں تو اس میں کہا جاتا ہے کہ ارتھ از فلیٹ، وچ از ناٹ ٹرو. پھر اب وہ گھما پھرا کے وہ کہہ رہتے ہیں کہ نہیں وہ شتر مرغ کی طرح ہے، پھر بھی وہ اوول ہو جاتا ہے، اٹس ناٹ راؤنڈ. پھر کہا گیا ہے کہ پہاڑوں کو اوپر سے میسیوں کی طرح ٹھوک دیا گیا ہے، which we know is not true. بہت سارے سائنٹیفک فیکٹس ایسے ہیں جو غلط ہیں. اس میں یہ کہہ دینا کہ
आदम से दुनिया स्टार्ट हुई है, where we know कि वहां से स्टार्ट नहीं हुई है. So there is a lot of scientific facts अगर आप देखें, common sense की बहुत सारी ऐसी बातें हैं, और फिर morality पे बहुत सारी ऐसी बातें आ जाती हैं. slavery उठा लें, आप लौंडियां उठा लें, however you treat young children आप उठा लीजिए. So it doesn't make sense to a person that is living in 2022. अगर आपने उसको फॉलो करना है, देखिए मेरा बिलीव ये है कि आप फॉलो करना चाहते हैं आप उसको फॉलो कीजिए, एज लॉन्ग एज आप अपने घर तक रखें उसको, अपनी मस्जिदों में अंदर रखें और मुझ पे ना थोपें, और अगर मैं उस पर सवाल कर लूं तो मेरी गर्दन ना काटें बस, और मुझे ब्लास्फेमी के उस पे ना चार्ज ना लगा दें, बस यही चाहिए. आप बाकी आपने जो करना है आपने फॉलो करना है, आपको फॉलो करने की यहाँ कनाडा आपको इजाजत देता है. जी बिल्कुल. लेकिन महलीज़ एक चीज़ और जो हम यहाँ समझना चाहेंगे कि हर रिलीजन के अंदर गुंजाइश होती है कि भाई ठीक है, अगर कुछ गलत है या कुछ सही नहीं लग रहा है या जिसमें कुछ मॉडिफिकेशन की ज़रूरत है वक्त के हिसाब से, तो मॉडिफिकेशन की जाए. क्या इस्लाम में मॉडिफिकेशन कहूँ या रिफॉर्म्स कहूँ, अगर सही शब्द हो, उसकी गुंजाइश है? गुंजाइश है भी और नहीं भी है. वैसे कुरान ये कहता है कि वो हर जमाने के लिए बना है, राइट. तो फिर अगर कुरान हर जमाने के लिए बना है, तो अगर आज शरिया लॉ आ जाता, खिलाफत आ जाती, तो स्लेवरी भी वापस आ जाएगी, लॉन्ड्री सिस्टम भी वापस आ जाएगा इनके हिसाब से. मुसलमान जो हैं वो उसमें रिफॉर्म लाने की कोशिश कर रहे हैं. इसी वजह से आपको इतने डिफरेंट किस्म के फिरके दिखते हैं, आपको शिया, सुन्नी, बरेलवी, और आपको गामदीज मिलते हैं, आपको मोहम्मद इंजीनियर मिर्जा मिल रहे हैं. तो इन्होंने थोड़ी थोड़ी चेंजेस, थोड़ा इसको मेलो डाउन करने की कोशिश की है, मगर उनके साथ क्या होता है, दूसरे फिरके वाले उन्हीं को मुसलमान नहीं मानते, इनकी खुद की लड़ाइयाँ हो जाती हैं. तो रिफॉर्म अगर आप देखें तो चंद मुल्कों में आया है, और अगर इनको रिफॉर्म करना पड़ेगा तो इनको बहुत सारी हदीसें जो हैं उनको हटा देनी पड़ेगी, जैसे कि सऊदी अरब ने किया है, राइट. लॉट्स ऑफ दम वो वैसे ही कहते हैं कि ज़ईफ हैं और ये ऐसी हैं वैसी हैं, तो उनको हटा दें. फिर उनको जो कुरान में चंद चीजें ऐसी हैं जो बहुत ही मिसोजिनिस्टिक हैं या वायलेंट हैं, उनको हटाना पड़ेगा. मगर लोग क्या हटाने देंगे उनको? आई वुड से कि अगर आधी परसेंटेज, आधी पॉपुलेशन अगर एग्री कर भी लेती है तो आधी उसके अगेंस्ट खड़ी होगी, एंड दे विल नॉट ट्राई टू रिफॉर्म इट. इट्स अ फाइट विद इन. ये मुसलमानों के अंदर की भी जंग चल रही है, ये सिर्फ बाहर की नहीं है. खुद भी रिफॉर्म करना चाह रहे हैं, बट दे कैन नॉट डू इट. नहीं, अगर सऊदी में रिफॉर्म्स हो सकते हैं, जहां सबसे बड़ा मक्का मदीना है, अगर वहां रिफॉर्म्स हो सकते हैं, वहां चेंजेस लाए जा सकते हैं, तो फिर पाकिस्तान में क्यों नहीं हो सकता, अफगानिस्तान में क्यों नहीं हो सकता? आई थिंक सऊदी अरब जो है वो जो है ना पॉलिटिकली वो खेल रहे हैं. आज ही मैं वीडियो एक देख रही थी जहाँ पर एक ऑर्फनेज में एक बंदी को बहुत बुरे तरीके से मारा पीटा जा रहा था. तो वो दिखाने के लिए तो उन्होंने बहुत सारी दिखा दिया कि भाई हम रिफॉर्म कर रहे हैं, मगर उनका सिस्टम भी उतना ही ब्रोकन है. औरत पे वहां पर भी आज जुल्म हो रहा है. टू अ सर्टेन एक्सटेंट दे आर गेटिंग बेटर, क्योंकि उनके पास पैसे ज्यादा हैं, वो अपने लोगों को पढ़ा सकते हैं. तो दैट्स अ डिफरेंट स्टोरी अब तक. पर से वो मगर इतना रिफॉर्म इस्लाम के हिसाब से नहीं कर रहे. महलीज़, अगर मैं आपसे पूछूं एक बड़ी वजह, अगर एक चीज़ में समाप्त करना चाहेंगी, क्योंकि हमें अपने शो को यहाँ क्लोज करना है, कि इस्लाम छोड़ने की बड़ी वजह आपके लिए क्या रही, आपकी माँ के लिए क्या रही? आप लोगों ने निश्चित तौर पर इस पर कभी बात की होगी. सबसे बड़ी वजह जो मैं आपको बताऊं वो थे मेरे फादर, क्योंकि मैंने अपनी माँ को इस रिलीजन के अंदर, इस ऑपरेशन के अंदर हर रोज पिटते हुए देखा. शी वॉज फिजिकली अब्यूज्ड, शी वॉज मेंटली अब्यूज्ड. उनको खुला लेने की इजाजत नहीं थी. उनसे कहा गया था तुम खुला लोगी तो मैं बच्चे छीन लूंगा या तुमको मार दूंगा. उनको किडनैप किया, उनके ऊपर इतना टॉर्चर किया था मेरे माँ के ऊपर कि वो मुझे देखकर अभी भी मैं जब सोचती हूँ इट्स अ बिग ट्रॉमा टू. लेकिन महलीज़, वो तो एक शख्स की गलती हो सकती है ना, उसके लिए इस्लाम को क्यों दोष देना? नहीं, इस्लाम को मैं इससे दोष देती हूँ ना कि इस्लाम कोई पावर नहीं देता है. मेरी माँ ने अगर खुला भी लेनी थी, ये तो कोई अच्छी बात नहीं है ना कि मर्द बैठे बैठे 3 दफा तलाक करे तो तलाक हो गई, मगर औरत को घर से बाहर निकल के जाना पड़ेगा, ख्वारी करनी पड़ेगी, कोर्ट कचहरे के चक्कर लगाने पड़ेंगे. और अगर मर्द आपका पावरफुल है, पॉलिटिकल कनेक्शन है उसके, तो आपको आराम से मरवा भी दे सकता है वहां पर, या आपके बच्चे छीन सकता है. सो दिस इज द थिंग वेयर इस्लाम गिव्स यू दैट राइट. फिर आप मौलवी साहब के पास जाएंगे तो मौलवी साहब यही कहते हैं आपसे कि नहीं बेटा तुम उसके साथ जो है ना कुछ वो कर लो, रफा दफा कर दो. तो इस तरह से होता है. इतना आराम से आप जो है छुटकारा नहीं पा सकते हैं. इट्स अ वेरी मेल डोमिनेटेड सोसाइटी. फिर आ जाती है बात कि आप किसी से बात कर सकते हैं, नहीं, किसी से बात नहीं कर सकती थी मेरी माँ, क्योंकि हर वक्त शक रहता था उनको कि भाई इनका किसी के साथ चक्कर चल रहा है या कुछ हो रहा है.
and then all that stuff was coming to me. میرے سامنے سے ایک دفعہ ایک بندہ گزر گیا تو مجھ کو ڈانٹ پڑ گئی تھی کہ تم اپنی آپ سے کنٹرول کرو. ارے آپ کے سامنے سے کوئی گزر رہا ہے تو آپ کس طرف دیکھو گے؟ تو یہ چیزیں اور یہ مثال یہ آپ کے پتا یہ آپ کے پتا کا مائنڈ سیٹ ہو سکتا ہے یا پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ اسلام ایسا مائنڈ سیٹ بناتا ہے؟ نہیں، اسلام ایسا مائنڈ سیٹ آپ کا بناتا ہے اور لوگ اس کو اپنے فائدے کے لیے یوز کرتے ہیں. میں صرف اپنے باپ کی بات نہیں بتا رہی ہوں، پوری ان کی فیملی ایسی ہے، زمیندار یہ سارے جو ہیں قسم کی فیملی ایسی ہوتی ہیں کہ جہاں ان کو یوز کرنا ہوتا ہے اللہ میاں کو یا قرآن کو وہاں فوراً لے آتے ہیں. حالانکہ خود 5 وقت کی نمازیں نہیں پڑھیں گے مگر عورتوں کے اوپر پورا اسلام ان لوگوں نے نافذ کرنا ہوتا ہے ٹو دا ڈاٹ. تو اسلام از دا ہول روٹ کاز آف دس. تو جب میں نے یہ چیزیں دیکھی نا تو مجھے آنیسٹلی اس سارے سسٹم سے، کلچر اور اس ریلیجن سے جو ہے نا مجھے ایک طرح سے مجھے اچھا نہیں لگا. اینڈ آئی جسٹ تھاٹ اٹ واز ویری اپریسو فار وومن. جی چلیے مہریز، آپ نے اس شو میں آ کر اپنے اسلام چھوڑنے کی وجہ، اسلام کو لے کر جو آپ کو ڈسپیرٹی نظر آتی ہے، خاص طور سے پروشوں اور مہیلاؤں کو لے کر جو بھید بھاؤ نظر آتا ہے، اس پر اپنی انٹرپریٹیشن یہاں پہ رکھی. آپ کے نجی وچار تھے، ہم ان کا سمان کرتے ہیں، لیکن بار بار ہم اپنے درشکوں کو یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر اس پلیٹ فارم پر ہم صرف لوگوں کی ویرودھاباسی وچاردھارا آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. ہم ہر مذہب کا سمان کرتے ہیں اور کسی کی بھی بھاوناؤں کو ٹھیس پہنچانا اس شو کا مقصد نہیں ہے. صرف اور صرف سماج میں جو سوال اٹھ رہے ہیں ان کو لے کر اسلام کے جانکار کیا کہتے ہیں، اسلام لوگ کیوں چھوڑ رہے ہیں، کیا اس میں اچھا یا کیا اس میں انہیں سدھار کی گنجائش نظر آتی ہے، قرآن حدیثیں کیا کہتی ہیں، سامنے آپ کے رکھ رہے ہیں. اور آپ سے بار بار یہ گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے مہمانوں کی بات پر بھی پورا یقین نہ کریں، اپنا دماغ کھولیں، قرآن پڑھیں، حدیثیں پڑھیں، اسلام کے جانکاروں سے بات کریں اور پھر اپنی رائے بنائیں. سبھی دھرموں کا سمان ہے.